अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज हम आपको मिस्र यानी इजिप्ट की राजधानी काहिरा में वाक़ एक ऐसी मस्जिद की ज़ियारत कराने वाले हैं जिसके बारे में ये बात मशहूर है कि अगर पूरा मिस्र डूब जाए तो ये मस्जिद नहीं डूबेगी, बाकी रहेगी, और अगर पूरा मिस्र जल जाए तो भी ये मस्जिद नहीं जलेगी बल्कि बाकी रहेगी। आखिर इसमें क्या ऐसी खूबियाँ हैं, इसको कब किसने किस मकसद के लिए तामीर किया, मस्जिद की ज़ियारत कराने के साथ साथ आज हम आपके सामने इन सारी बातों को बयान करेंगे और तारीखी कुतुब की रोशनी में इनसे जुड़ी सारी हक़ाइक़ पर रोशनी डालेंगे। दोस्तों, मिस्र की दारुल हुकूमत काहिरा के अंदर मौजूद इस मस्जिद को मस्जिद अहमद बिन तूलून या तूलूनी मस्जिद के नाम से जाना जाता है। वैसे तो इजिप्ट में बहुत से तारीखी मकामात हैं, इसका इतिहास आपको हज़ार साल पीछे तक ले जाएगी। 2000-3000 साल कबल मसीह तक के यहाँ आपको आसार नजर आएंगे। यहाँ के तारीखी मकामात अंबिया व सालिहीन, खुलफा अइम्मा समेत बहुत से इस्लामी मुजाहिदीन, रियल इस्लामिक हीरोज़ के दास्तान बयान करती है। आपको यहाँ रोमन, ग्रीक, अब्बासी, बनु उमैया, बाज़ेंटाइन, फातमी, उस्मानी और ब्रिटिश, फ्रेंच, ममलूक, नेपोलियन, ये सारी हिस्ट्री आपको यहाँ इजिप्ट में नज़र आएंगी और इससे रिलेटेड कुछ आसार भी आपको यहाँ दिखाई देंगे। इनमें सबसे ज़्यादा मशहूर जो है अहरामात मिस्र है और इनमें सबसे बड़ा जो अहराम है वो खुफू का अहराम है और इस हवाले से हम ऑलरेडी वीडियोस बना चुके हैं और आपको उस मकाम की भी ज़ियारत हम करा चुके हैं पिछली वीडियो में। मिस्र में मौजूद सारे तारीख़ी मकामात का एक सीरीज़ के तहत हम आपको वीडियोस बनाकर दे रहे हैं, आपको उन मकामात की ज़ियारत करा रहे हैं और साथ ही साथ यहाँ के तारीख़ी हक़ाइक़ से भी आपको आशना करा रहे हैं। इजिप्ट के तारीख़ी मकामात पर हमारी कई वीडियोस चैनल पर ऑलरेडी आ चुकी है और भी बहुत से तारीख़ी मकामात हैं दोस्तों, बहुत सी मसाजिद, बहुत से किले जिनके बारे में तारीख़ी सफ़ात भरे पड़े हैं। इंशाअल्लाह हम बहुत जल्द इन सारे मकामात की आपको ज़ियारत कराएंगे और इनके तारीख़ी पहलू पर भी गुफ्तगू करेंगे। बहरहाल दोस्तों, आज हम जहां मौजूद हैं और जिस मस्जिद की हम आपको आज ज़ियारत कराने वाले हैं, इसको मस्जिद अहमद बिन तूलून और जामे अहमद बिन तूलून या तूलूनी मस्जिद के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इस मस्जिद को सन 1876 ईस्वी में अहमद बिन तूलून ने कायम किया था। इसी मुनासिबत से इस मस्जिद को जामे अहमद बिन तूलून का नाम दिया गया। अहमद बिन तूलून ये बनी तूलून का एक बहुत बड़ा सरदार था और इसने 267 हिजरी में बनु अब्बास से खुद को अलहदगी इख्तियार करते हुए अपनी एक इंडिपेंडेंट हुकूमत कायम कर ली थी तूलूनी सल्तनत के नाम से और अपने दौर इख्तिदार में इसने ये मस्जिद तामीर की थी। इस बारे में अभी हम तफासिली गुफ्तगू करेंगे। दोस्तों, ये मस्जिद दुनिया की कदीम तरीन और बड़ी मसाजिद में से है। इसका शुमार मस्जिद आमिर इब्न आस और अल-अस्कर की मसाजिद के बाद मिस्र में तामीर शुदा तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद में होता है और यूनेस्को के आलमी सकाफती वर्से की फहरिस्त में भी ये मस्जिद शामिल है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ अंदर मस्जिद के सहन के बिल्कुल बीच में एक गुंबद है जो मस्जिद के लिए ही बनाया गया है। दोस्तों, इस मस्जिद का कुल रकबा 6.5 एकड़ के करीब बतलाई जाती है। ये मस्जिद आप देखें बड़ी ज़बरदस्त एक मुरब्बा की शक्ल में कायम है। दोस्तों, इसके बारे में ख़ास बात ये बतलाई जाती है कि आज तक ये अपनी असल हालत पर कायम है, यानी जैसे ही बनाई गई थी बिल्कुल वैसे ही है। इसमें कोई भी रेनोवेशन या कोई भी रद्द-बदल और तगय्युर नहीं हुआ है। चलिए दोस्तों, पहले हम आपको पूरी मस्जिद और इसका अंदरूनी हिस्सा दिखाते हैं, फिर आगे की बातें करते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये इनका जो है यहाँ अंदरूनी हिस्सा है और ये देखिए इसमें सारी चीज़ें जो है वो उसी ज़माने की यानी पुरानी है। इसमें कोई भी सामान और कोई भी चीज़ जो है नई नहीं है। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि अगर पूरा मिस्र डूब जाए तो ये मस्जिद नहीं डूबने वाली और अगर पूरा मिस्र जल जाए तो भी ये मस्जिद नहीं जलने वाली। बिल्कुल सही दोस्तों, दरअसल इस मस्जिद की तामीर ही इस मकसद के लिए हुआ था। तारीखी कुतुब में लिखा है कि इब्न तूलून एक मरतबा जबल यशकुर नामी पहाड़ की चट्टान पर खड़ा हुआ और कहा, मैं मस्जिद बनाना चाहता हूँ, अगर मिस्र जल जाए तो वो रहेगा और अगर मिस्र डूब जाए तो भी वो रहेगा। चुनांच उसी मकसद की तकमील के लिए उसने ये मस्जिद चूने, राख और सुर्ख ईंट से बनाई ताकि जल न जाए और पहाड़ की बिल्कुल ऊंचली चोटी पर ताकि डूब न जाए। और यह मस्जिद आज तक अपनी असल हालत पर कायम है जिस तरह यह बनाई गई थी। दोस्तों, अब अगर बात इस बारे में की जाए कि आखिर अहमद बिन तूलून कौन था, तो मैं आपको बताता चलूं कि यह इस्लामी तारीख में एक ऐसा लीडर था जिन्होंने बेशुमार फुतूहात हासिल की और मिस्र को खुशहाली के उरूज पर पहुंचाने का एजाज इन्होंने ही हासिल किया। दोस्तों, अहमद बिन तूलून रमज़ानुल मुबारक 220 हिजरी व मुताबिक 838 ईस्वी में पैदा हुए। ये एक तुर्क नज़ात था
اور ان کا پورا خاندان بخارا میں مقیم تھا۔ ان کے والد طولون بخارا اور خراسان کے گورنر نوح بن اسد السمانی کے غلام تھے۔ سن 200 ہجری میں نوح بن اسد السمانی نے ان کے والد طولون کو عباسی خلیفہ مامون رشید کے پاس بطور تحفہ بھیجا تھا۔ طولون کے کئی بیٹے تھے جن میں احمد بھی شامل تھے۔ یہ عراق کے شہر بغداد میں قاسم نامی لونڈی سے پیدا ہوئے تھے۔ غیر عربوں کے بچوں کے ساتھ لغویات، تماشا اور مکروہات کے ماحول سے دور رہنے کے خواہش مند تھے، اور وہ اپنی تقوی، راست بازی، سخاوت اور قوت و طاقت کے لیے مشہور مانے جاتے تھے۔ جب یہ ہوش مند اور بلوغت کی عمر کو پہنچے تو وزیر عبید اللہ بن یحییٰ بن خاقان نے ان کی تعلیم و تربیت کے لیے انہیں طرطوس بھیجا، جہاں اس نے کئی سال گزارے۔ اس دوران اس نے بڑے بڑے علماء سے علم حدیث اور ادب سیکھا۔ دوستو، احمد بن طولون کا عروج اس وقت شروع ہوا جب وہ 240 ہجری بمطابق 854 عیسوی میں 20 سال کی عمر کو تھے اور ان کے والد کا انتقال ہو گیا تھا، اور اس وقت عباسی خلافت کے مسند پر مامور خلیفہ المتوکل باللہ نے ان کے والد کی فوجی کارروائیاں ان کے سپرد کر دی تھی۔ پھر 14 سال بعد 254 ہجری بمطابق 868 عیسوی میں ایک ترک سپہ سالار بائکباک والی مصر مقرر ہوئے۔ کہا جاتا ہے کہ بائکباک احمد بن طولون کے سوتیلے والد تھے، یعنی احمد بن طولون جس قاسم نامی لونڈی سے پیدا ہوئے تھے یہ ان کے شوہر تھے، اور والی مصر بنتے ہی انہوں نے احمد بن طولون کو اپنا نائب مقرر کر دیا تھا اور مصر کے معاملات میں بہت سے اختیارات ان کو دے دیے تھے۔ چنانچہ احمد بن طولون 23 رمضان المبارک 254 ہجری بمطابق 15 سپٹمبر 268 عیسوی میں قاہرہ میں داخل ہوئے۔ اس وقت قاہرہ کا پرانا نام فسطاط تھا۔ احمد بن طولون نے مصر میں اپنی ذمہ داریاں سنبھالنے کے بعد یہ محسوس کیا کہ مصر کی اقتصادی صورتحال بہتر نہیں ہے۔ اس وقت مصری مالیات کا محکمہ وزارت خزانہ کی جو ذمہ داری ہے وہ ابن المدبر کے پاس تھا۔ ابن طولون نے مصر کی اکنامک کنڈیشن اور اقتصادی صورتحال کو ٹھیک کرنے کے لیے ابن المدبر کے خلاف مہم چلائی، احتجاجات کیے، جس کے نتیجے میں ابن المدبر کو ان کے عہدے سے برخاست کر دیا گیا۔ اسی اثنا میں بائکباک جو والی مصر اور احمد بن طولون کے سوتیلے والد تھے ان کو قتل کر دیا گیا اور مصر یرجوک کے حوالے کر دیا گیا۔ پھر یرجوک نے اتفاق سے اپنی ایک بیٹی کی شادی احمد بن طولون سے کرا دی۔ انہوں نے اب مصر کے صوبے کے ساتھ ساتھ اسکندریہ، برقہ اور دیگر سرحدی اضلاع کا انتظام بھی احمد بن طولون کے سپرد کر دیا۔ اسی زمانے میں فلسطین کے والی عماجور نے بغاوت کر دی۔ چنانچہ ابن طولون نے عباسی خلیفہ سے یہ اجازت حاصل کر لی کہ اس بغاوت کو کچلنے کے لیے وہ بڑی تعداد میں غلاموں کی ایک فوج بنانا چاہتے ہیں۔ چنانچہ ایک بڑی اور نہایت طاقتور فوج تیار ہو گئی۔ گرچہ فلسطین کی بغاوت کو روکنے کے لیے کسی اور سے کام لیا گیا تھا، لیکن اس صورتحال کے باعث ابن طولون ایک مضبوط فوجی طاقت کے مالک بن چکے تھے۔ کچھ عرصے کے بعد خلیفہ نے مصر اور شام کے سرحدی علاقوں کی مالیات کا تمام انتظام احمد بن طولون کی تحویل میں دے دیا تھا۔ دوستو، 256 ہجری بمطابق 870 عیسوی میں عباسی خلیفہ المعتمد علی اللہ مسند خلافت پر فائز ہوئے اور اپنے اخراجات پورے کرنے کے لیے ابن طولون سے ملنے والی امدادات پر نظر ڈالی تو وہ انہیں ناکافی محسوس ہوئی۔ چنانچہ 263 ہجری بمطابق 877 عیسوی میں انہوں نے موسیٰ بن بغا کی قیادت میں ابن طولون کو ان کے عہدے سے ہٹانے کے لیے ایک فوج روانہ کی، لیکن ابن طولون کی فوجی طاقت کو دیکھتے ہوئے یہ فوجی کارروائی ترک کر دی گئی۔ اب احمد بن طولون نے یہ مناسب سمجھا کہ شام کے علاقے کو بھی فتح کیا جائے اور وہاں بھی اپنی حکومت قائم کی جائے۔ چنانچہ 264 ہجری بمطابق 878 عیسوی میں انہوں نے دمشق پر بھی قبضہ کر لیا۔ دمشق کے بعد ان کی فوجی لشکر شمال کی طرف بڑھتی چلی گئی، یہاں تک کہ ان کی فوج نے حمص، حمارہ، حلب سمیت انطاکیہ تک کو فتح کر لیا اور یہ ان علاقوں پر قابض ہو گئے۔ دوستو، 267 ہجری بمطابق 880 عیسوی میں انہوں نے مصر و شام دونوں ملکوں میں خود اپنی حکمرانی کا اعلان کر دیا اور یہیں سے طولونی سلطنت کا آغاز ہوا۔ شام کو اپنے زیر انتظام علاقوں میں شامل کرنے کے بعد احمد بن طولون نے اپنے یہاں رائج سونے کے سکوں پر خلیفہ اور ان کے بیٹے جعفر کے ناموں کے ساتھ ساتھ اپنا نام بھی لکھوانا شروع کر دیا۔ دوستو، احمد بن طولون کی عہد میں مصر نے ایسی معاشی ترقی کی جس کی مثال اس سے پہلے کبھی بھی تاریخ اسلام میں نہیں ملتی۔ احمد بن طولون نے جب مصر میں نائب والی کی حیثیت سے ذمہ داری سنبھالی تھی تب اس وقت مصر سے ہونے والے خراج کی مالیت 8 لاکھ دینار سالانہ تھی۔ اس کے دور میں کھیتی باڑی اور بزنس نے اس قدر ترقی کی تھی کہ خراج کی مالیت ان کے عہد حکومت کے آخری ایام میں سالانہ 4 کروڑ 3 لاکھ دینار ہو چکی تھی۔ یہ مال جبرن یا ناجائز طور پر حاصل شدہ نہ تھا دوستو، بلکہ انہوں نے مصری معاشیاتی نظام میں نہایت باریک بینی اور دور اندیشی کے ساتھ بعض ایسی تبدیلیاں کی تھی جس سے یہ امکانات پیدا ہوئے تھے۔ غیر ضروری ٹیکس کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ تمام امراء، افسران اور اہلکاروں کی نگرانی کا اس قدر نظام قائم کر دیا گیا کہ اختیارات کے ناجائز استعمال، کام چوری اور بدعنوانی کا خاتمہ ہو گیا۔
اور یہ مسجد جو انہوں نے تعمیر کی تھی دوستو، یہ انہوں نے 263 ہجری میں تعمیر کرائی تھی۔ جب یہ نائب والی مصر تھے اس وقت انہوں نے اپنی حکمرانی کا اعلان نہیں کیا تھا۔ 267 ہجری میں اس نے اپنی حکمرانی کا اعلان کیا تھا اور مصر و شام میں خود کی حکومت چلائی تھی طولونی سلطنت کے نام سے۔ چنانچہ 10 ذی-القعدہ 270 ہجری بمطابق 10 مئی 884 عیسوی کو احمد بن طولون کا انتقال ہو گیا۔ احمد بن طولون کے بعد ان کے بیٹے خمارویہ حکمراں بنے۔ دوستو احمد بن طولون نے مصر و شام میں ایک مضبوط حکومت کی بنیاد تو رکھ دی تھی، لیکن ان کے بیٹے خمارویہ کے بعد حکومت جن ہاتھوں میں آئی وہ اس مملکت کو سنبھالنے کے قابل نہ تھے۔ خمارویہ کے بعد بننے والے حکمراں ہارون جو ان کے بیٹے تھے بہت کم عمر تھے۔ چنانچہ 294 ہجری بمطابق 905 عیسوی میں عباسی فوج نے فسطاط یعنی قاہرہ پر قبضہ کر لیا اور شاندار شہر کو مسمار کر دیا اور طولونی خاندان کے افراد کو زندان میں بند کر دیا گیا۔ اس طرح اس خاندان کی حکمرانی کا خاتمہ ہو گیا اور یہیں سے طولونی سلطنت کا بھی خاتمہ ہو گیا۔ دوستو مصر و شام میں طولونی حکمرانوں کا عہد گرچہ صرف 37 برس رہا، لیکن اس خاندان کے پہلے حکمراں احمد بن طولون نے اپنی غیر معمولی صلاحیتوں سے کام لیتے ہوئے اس مختصر سی عہد کو بے حد یادگار بنا دیا۔ ان کی اصلاحات کی بدولت قاہرہ اور اس کے آس پاس کے علاقوں نے کافی ترقی حاصل کی۔ تاریخی صفحات آج تک ان کے انہی داستانوں سے بھری پڑی ہے۔ تو دوستو آج کی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو نہ صرف لائک کریں بلکہ اس کو اپنے دوستوں کے پاس شیئر بھی کریں، اور اب تک اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔